Bismillahirrahmanirrahim. Today the topic is Khilafat movement. Khilafat refers to system of governance in Islam. The ruler and leader of entire Ummah was known as Khalifa. In Arabic language, Khalifa means successor. So the Khilafat was started after the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The Muslims all over the world have great regard for Khilafat as it was based on teachings of Quran and Sunnah. Khilafat movement was started in subcontinent for the protection of खिलाफत उस्मानिया. और ये जो खिलाफत मूवमेंट थी वो 1919 से 1924 तक ये जारी रही. 1914 से 1918 तक 4 साल जो थे वो वर्ल्ड वार 1 जारी रही. इसमें जो एक तरफ था वो अलाइड फोर्सेस थी, मतलब ग्रेट ब्रिटेन था, और दूसरी साइड पर जर्मनी था, और जर्मनी का साथ ऑटोमन एम्पायर ने दिया था. ऑटोमन एम्पायर खिलाफत उस्मानिया जो थी वो 13th सेंचुरी से स्टार्ट हुई थी. ये 600 सालों पर मुहित खिलाफत थी. इस दौर में इन्होंने बहुत ज़्यादा जो थी वो फतूहात की थी. इनकी हदूद जो थी वो एक तरफ से रशिया से मिल रही थी और दूसरी तरफ पर स्पेन था. समुद्री हदूद की अगर हम बात करें तो वो भी बहुत ज़्यादा वसी थी. इस तरह से ना इसे रशिया पसंद करता था और जो ग्रेट ब्रिटेन था वो भी नहीं करता था, क्योंकि ये इन तक पहुंच चुकी थी. जंग जब स्टार्ट हुई थी तो हिंदुस्तान के मुसलमानों ने कहा था कि अगर वो जंग जीत जाते हैं तो ऑटोमन एम्पायर को तोड़ेंगे नहीं. लेकिन जब वो जंग जीत गए तो उन्होंने तुर्की को तोड़ दिया. इस खिलाफत को बचाने के लिए मुसलमानों ने एक तहरीक शुरू कर दी जिसे हम तहरीक खिलाफत कहते हैं. इसका काज यही था कि ग्रेट ब्रिटेन को बताया जाए कि वो अपने वादे की पासदारी करें. इस हवाले से खिलाफत कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई जो हकीम अजमल खां और डॉक्टर एम.ए. अंसारी की क़यादत में मुनक़िद हुई. इसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये बात बावर कराने की कोशिश की गई कि मुसलमान ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकते कि तुर्की के टुकड़े टुकड़े किए जाएं. Objectives of Khilafat movement: to protect the holy places of Turkey and to maintain the territories of Turkey and to maintain the Ottoman Empire of Turkey. कि जो मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात थे वो भी तुर्की में ही थे, कि कहीं ऐसा ना हो कि ये खदशा था कि जो ब्रिटिश हैं वो इनको नुकसान पहुंचा देंगे. उस वक्त जो थे वो अली बरादरान, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जो थे वो जेल में थे. वो फ़ौरन ही जेल से रहा होकर वो जैसे ही रहा हुए वो अमृतसर पहुंचे, क्योंकि इस वक्त जो अमृतसर था वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का सेंटर बना हुआ था. वहीं पर मुस्लिम लीग थी, वहीं पर कांग्रेस थी और वहीं पर खिलाफत कॉन्फ्रेंस थी. इनके इजलास वहाँ मुख्तलिफ तरह से मुनक़्क़द हो रहे थे. इसके बाद जो फर्स्ट स्टेप था वो था इस्टेब्लिशमेंट ऑफ खिलाफत कमेटी. ये मौलाना शौकत अली की सरबराही में बनाई गई. वो इसके सेक्रेटरी मुकर्रर हुए. इसका टास्क ये था कि पूरे हिंदुस्तान में जाकर लोगों को जगाया जाए और इनको खिलाफत के बारे में बताया जाए. इसके अलावा जो एक और काम था वो था खिलाफत डेलीगेशन. इसमें एक वफद जो था वो डॉक्टर अंसारी की क़यादत में 19 जनवरी 1920 को वाइसराय से मिला और इसे इस बारे में बताया. और दूसरा वफद जो था वो मौलाना मोहम्मद अली जौहर की क़यादत में यूरोप गया. इटली, फ्रांस और लंदन वगैरह में तकारीर की और खिलाफत के ऊपर रोशनी डाली. वफद अक्टूबर 1920 में नाकाम वापस आया क्योंकि ग्रेट ब्रिटेन ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया. इसका एक और भी था रुख के जो इस वक्त जो बरतानवी वज़ीर आज़म था लॉर्ड जॉर्ज, वो शदीद किस्म के प्रेशर में था और यहूदियों को खुश करने की कोशिश कर रहा था. इस वजह से इसने मुसलमानों को कोई ख़ास इम्पोर्टेंस नहीं दी. इसके बाद ट्रीटी ऑफ सेवरे हुआ. ये 14 मई 1920 को हुआ. इसमें तुर्की को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया. मौलाना अब्दुल कलाम, मौलाना मोहम्मद अली जौहर जो मुसलमान और इस तरह के दूसरे कायदीन जो मुसलमानों को जगाने की कोशिश कर रहे थे, अब उसका वक्त जो था वो ख़त्म हो गया था. इसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुई. ये इसलिए स्टार्ट हुई ताकि ग्रेट ब्रिटेन पर जो था वो प्रेशर स्ट्रॉन्ग किया जाए. इसमें अब गांधी भी था और पूरा हिंदुस्तान शामिल था. 4 से 5 पॉइंट्स ऐसे थे जिनका हिंदुस्तान के अंदर बाइकाट कर दिया गया. बरतानवी अशिया का बाइकाट कर दिया था कि वो हिंदुस्तान के में जो लोग रहते हैं वो इनकी अशिया को बिल्कुल भी परचेज़ नहीं करेंगे. ग्रेट ब्रिटेन की जॉब से बाइकाट कर दिया गया कि हिंदुस्तान में कोई भी अंग्रेज़ों की जॉब्स नहीं करेगा. जितने भी टाइटल मिले थे हिंदुओं को या मुसलमानों को वो वापस कर दिए गए एहतजाज की शक्ल में. तलीमी इदारों और अदालतों का भी बाइकाट कर दिया गया. इसके अलावा 1919 के
تحت 1919 کی اصلاحات کے تحت جو الیکشن ہونے تھے ان کا بھی مکمل جو تھا وہ بائیکاٹ کر دیا گیا اور کہا گیا یہ ایک منظم تحریک ہے اور جو برٹش پر پریشر پٹ کرے گی اور خلافت کانفرنس کو مزید آگے لے کر چلے گی. اس میں اب کویشچن یہ رائز ہوتا ہے کہ گاندھی نے ان کا مسلمانوں کا ساتھ کیوں دیا؟ مسلمانوں کا تو یہ ایک ریلیجیس کاز تھا. گاندھی نے مسلمانوں کا ساتھ اس لیے دیا کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ وہ سیلف گورنمنٹ اسٹیبلش کر لی جائے اور مسلمانوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ انگریزوں پر پریشر جو ہے وہ اپنا اسٹرانگ کر لیا جائے. اس میں سب سے اہم بات یہ تھی کہ قائد اعظم جو تھے وہ اس کے اندر شامل نہیں تھے. انہوں نے 1920 کے اندر کانگریس کو ریزائن کر دیا تھا وہ کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ جو مسلمان ہیں وہ کسی بھی ایسی تحریک کا حصہ بنے. اس طرح جو گاندھی نے سول ڈس اوبیڈینس کی تحریک چلائی تھی کہ مسلمان جو ہیں یا کوئی بھی وہ ٹیکس ادا نہیں کرے گا اور گورنمنٹ کی بالکل بھی بات برٹش گورنمنٹ کی بالکل بھی بات کوئی بھی نہیں مانے گا. اس کے بعد ہجرت موومنٹ آ جاتا ہے. اس میں جو علماء تھے مسلمان مولانا ابوالباری اور ابوالکلام آزاد اور دوسرے علماء انہوں نے فتویٰ دے دیا تھا اور انہوں نے ہندوستان کو دارالحرب قرار دے دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ اب ہندوستان کے حالات اب ایسے ہو چکے ہیں کہ اس میں رہنا کسی بھی خطرے سے خالی نہیں ہے. اس فتوے کا سننا ہی تھا کہ سارے کے سارے مسلمان جو تھے وہ اپنی جائیدادیں بیچ کر کچھ داموں میں جائیدادیں انہوں نے بیچ دیں اور افغانستان کی طرف ہجرت کرنے کے لیے چلے گئے. افغانستان میں 20,000 مسلمان ہی پہنچے تھے کہ انہوں نے کہا کہ اب ہم مزید مہاجرین جو ہے وہ نہیں لے سکتے اور اس طرح مسلمانوں کو جو ہے وہ واپس آنا پڑا. مسلمانوں کے حالات بہت خراب ہو گئے تھے. کہا جاتا ہے کہ پشاور سے کابل تک کا روڈ بوڑھے بچوں کی لاشوں سے بھرا ہوا تھا. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہندوستان کو دارالحرب قرار دینا بہت ہی غلط ڈیسیژن تھا. اس کے بعد موپلا موومنٹ آ جاتا ہے. موپلا عرب قبائل جو مسلمان ہو گئے تھے انہیں موپلا کہا جاتا ہے. یہ لوگ مالابار میں رہتے تھے. ان کا ہندوؤں کے ساتھ بھی تصادم ہو گیا تھا لوکل نیچر کی وجہ سے, جس کی وجہ سے ہندو مسلم یونٹی میں بھی دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی تھی. اس کے علاوہ یہ جب ایک احتجاج میں شرکت کرنے کے لیے کیرلا جانے کی تیاری کر رہے تھے کہ انہیں اریسٹ کر لیا گیا اور ان پر فائرنگ کی گئی اور 400 کے قریب موپلا جو تھے وہ ہلاک ہو گئے. اور انہیں ٹرین پر جب جیل لے جایا گیا تو اس دوران بھی 60 سے 80 افراد دم توڑ گئے. اس طرح یہ بھی جو تھی وہ ایک بہت بڑی موومنٹ بعد میں بن گئی. نیکسٹ اگر چوڑا چوڑی انسیڈنٹ کی بات کریں تو کہا جاتا ہے کہ یہ تحریک خلافت کے ختم کرنے میں تابوت کی آخری کیل ثابت ہوا. چوڑا چوڑی ضلع فرخ آباد کا ایک چھوٹا سا قصبہ تھا جہاں پر گاندھی نے جب سول ڈس اوبیڈینس کی تحریک چلائی تھی تو انہوں نے ٹیکس دینے سے انکار کر دیا تھا. اس حوالے سے یہ جلسہ منعقد کر رہے تھے کہ 5 فروری 1922 کو جو تھا وہ گورنمنٹ نے ان کو منتشر کرنے کے لیے فائرنگ کر دی اور اس طرح یہ انہوں نے غصے میں آ کر ایک تھانے کو آگ لگا دی جس کے نتیجہ میں 22 پولیس والے جو تھے وہ زندہ جل گئے. اس طرح یہ اس تحریک کے اندر تشدد پیدا ہو گیا تو گاندھی نے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ایک نان وائلنٹ موومنٹ ہے, اگر اس میں کسی بھی قسم کی وائلنس ہوگی تو ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے. اس طرح اس نے جو تھے وہ تحریک خلافت کو ختم کر دیا اور اب مسلمان جو تھے وہ پھر سے اکیلے رہ گئے. تحریک خلافت جو تھی اس وقت اپنی بہت بڑی پیک پر تھی اور بہت زیادہ پریشر جو تھا وہ بلڈ کیا جا رہا تھا, مگر وہ سارے کا سارا پریشر وہ تھا وہ اب ایک دم توڑ گیا تھا اور حالات بالکل نارمل ہو گئے تھے اور مسلمان پھر سے اکیلے ہو گئے تھے. ابولیشن آف خلافت, اس میں مصطفیٰ کمال پاشا جو تھا اس نے ترکی کے اندر یہ جب برسر اقتدار آئے تو انہوں نے خود ہی ریزائن کر دیا تھا اور خلافت کا عہدہ جو تھا وہ ختم کر دیا تھا. اس طرح مسلمانوں کی جو کوششیں تھیں وہ ختم ہو گئی. خلافت موومنٹ کے اگر ریزلٹس کی بات کریں تو اس کے پازیٹیو ریزلٹس بھی تھے اور نیگیٹو ریزلٹس بھی تھے. نیگیٹو ریزلٹس میں یہ تھا کہ گاندھی کا جو چہرہ تھا وہ بے نقاب ہو گیا تھا اور مسلمانوں کو پتہ چل گیا تھا کہ کانگریس اور گاندھی جو ہے بالکل بھی انہوں نے دھوکہ دیا اور اس مسلمانوں کا بالکل بھی ساتھ نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جو فتویٰ دیا تھا مسلمان علماء نے دارالحرب قرار دینے کا, اس میں بہت سارے لوگ لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے تھے. اس کے پازیٹیو ریزلٹس میں اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کو منظم ہونے کا موقع مل گیا تھا اور انہیں پتہ چل گیا تھا کہ کانگریس جو ہے وہ بالکل بھی ان کے ساتھ نہیں ہے اور جو بھی انہیں کرنا ہے وہ خود ہی کرنا ہے اپنے مفادات کے لیے, اور انہیں پتہ چل گیا تھا وہ ایک الگ قوم ہے. تھینک یو.